السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کہ آپ سب بخیر ہوں گے۔ جانتے ہو خوبصورت انسان کون ہے؟ دنیا کا سب سے خوبصورت انسان وہی ہے جن سے بات کرنا آسان ہو، جن سے مشکل میں مدد مانگنا آسان ہو، جو دوسرے انسان کا تکلیف محسوس کر سکتے ہو، جو آنسو پوچھنا جانتا ہو، جو دوسروں کے دکھ درد میں شامل رہے، جو مرہم بننا اور مرہم لگانا جانتا ہو۔ اگر آپ ایسے انسان ہیں تو یقیناً اللہ نے آپ کو خاص بنایا ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ لائک کیجئے، شیئر کیجئے، ہمارے اس چینل کو سبسکرائب ضرور کیجئے۔